نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا اور لوگوں پر حج بیت اللہ فرض کیا گیا ہے جو شخص اس تک امن کے ساتھ زاد راہ اور سواری پر قادر ہو ومن كفر فان الله غني عن العالمين اور جس نے کفر و انکار کیا اللہ غنی اور مستغنی ہے تمام جہاں والوں سے۔ محدث عصر حضرت مولانا یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ باوجود حجاج اکرام کی کثرت کے آج امت جس مقام پر کھڑی ہے اور وہاں سے روز افزو تنزلی کی راہ پر گامزن ہے، اگر یہ تمام حجاج اکرام صحیح طریقہ پر اس مقدس فریضہ کو انجام دیتے اور سب کا حج بارگاہ خداوندی میں شرف قبولیت سے سرفراز ہوتا تو شاید دنیا کا نقشہ ہی بدل جاتا۔ کس قدر افسوس کا مقام ہے کہ حاجی بیچارہ کثیر سرمایہ خرچ کرتا ہے اور بدنی تکلیف بھی بے پناہ اٹھاتا ہے، مگر اس کے باوجود دوران حج ایسی صریح غلطیوں کا مرتکب ہو جاتا ہے جن کو دیکھ کر یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایسے حاجیوں کی ساری جانی و مالی قربانیاں عکارت ہو جائیں، ڈر لگتا ہے کہ کہیں ان کے بارے میں بھی وہی فیصلہ نہ کر دیا جائے جو بعض روزہ داروں کے بارے میں وارد ہوا ہے کہ ان کو روزہ کے ثمرات میں بجز بھوک اور پیاس برداشت کرنے کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ اللہ پاک ہی اپنے فضل سے ہماری حفاظت فرمائے اور تمام حجاج اکرام کے حج کو مقبول و مبرور فرمائے، آمین۔ چنانچہ مشاہدہ یہ ہوا ہے کہ ایک حاجی اپنے گھر سے نکلنے سے لوٹنے تک جہالت و نادانی میں بے شمار غلطیاں کر بیٹھتا ہے، اس لیے مناسب معلوم ہوا کہ کچھ ایسی چیزوں کی نشاندہی کر دی جائے جو اس مبارک سفر کے بیش قیمت منافع سے محرومی کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ نمبر ایک، سچی توبہ نہ کرنا۔ جب سفر حج کا ارادہ ہو گیا تو سب سے پہلے حاجی کے لیے یہ لازم اور ضروری ہے کہ اپنے تمام گناہوں سے سچی توبہ کرے۔ حج کے بعد زندگی میں کوئی خاص تبدیلی پیدا نہ ہونے کی وجہ ہی یہ ہے کہ حاجی نے حج سے پہلے سابقہ زندگی میں کیے گناہوں سے سچی توبہ ہی نہیں کی۔ اگر سچی توبہ کرنے کے بعد سفر حج ہوتا تو ناممکن تھا کہ زندگی میں تبدیلی پیدا نہ ہوتی۔ نمبر دو، فساد نیت۔ یعنی حج جیسی عظیم عبادت کا مقصود رضا خداوندی اور ادائے فریضہ نہ کر کے کسی غلط نیت کے ساتھ سفر حج کرنا، مثلا سیر و تفریح کے لیے سفر حج کرنا، نام و نمود حاصل کرنے کے لیے سفر حج کرنا، حاجی لقب پانے کے لیے حج کرنا، لوگوں کی لعن طعن سے بچنے کے لیے حج کرنا کہ اگر حج نہ کروں گا تو لوگ یہ کہیں گے کہ اتنا مالدار اور صاحب حیثیت ہونے کے باوجود بھی حج نہیں کرتا۔ ایسی فاسد نیتوں کے ساتھ فریضہ تو ادا ہو جائے گا مگر ثواب کچھ نہ ملے گا، اس لیے ابتدائی سفر سے پہلے تصحیح نیت نہایت ضروری چیز ہے۔ حدیث پاک میں آیا ہے انما لکل امرئ ما نوی، ہر شخص کو وہی ملے گا جس کی اس نے نیت کی ہے۔ نمبر تین، رسم دعوت۔ جب سفر حج بالکل قریب آ جاتا ہے تو حاجی کے رشتہ دار اور متعلقین حاجی کی پرزور دعوتیں کرتے ہیں، جیسا کہ شادی کے موقع پر ہمارے یہاں دولہے اور دلہن کی دعوت کی رسم رائج ہے، اسی کے مانند یہ رواج بھی بڑھتا جا رہا ہے اور روانگی سے ایک دو روز قبل حاجی اپنے رشتہ داروں، تعلق داروں اور گاؤں والوں کی دعوت کرتا ہے۔ بہت سے حاجی تو اس کی وجہ سے مقروض ہو جاتے ہیں مگر لوگوں کی ملامت کے خوف سے سب کچھ برداشت کرتے ہیں، پھر شریک دعوت ہونے والے لوگ حاجی کو بصورت نقدی ہدایہ پیش کرتے ہیں اور وہ بھی اس کو لازم سمجھتے ہیں، حتیٰ کہ اگر کسی کے پاس حاجی کو دینے کے لیے کچھ میسر نہ ہو تو شرمندگی کی وجہ سے روانگی کے وقت حاجی سے مصافحہ کرنے بھی نہیں آتے۔ یہ سب جاہلانہ رسمیں ہیں جن کا ترک لازم ہے، ان چیزوں کی شریعت مطہرہ میں کوئی اصل نہیں ہے۔
نمبر چار لا یعنی باتوں سے پرہیز نہ کرنا۔ حجاج اکرام سفر حج کے دوران جن اغلاط کا ارتکاب انجانے پن میں کر جاتے ہیں ان میں سے ایک بہت بڑی غلطی فضول باتوں سے پرہیز نہ کرنا ہے۔ حج کا سفر مکمل طور سے عبادت ہے اور گھر واپس آنے تک حاجی کی طرف اللہ کی رحمت خاصہ متوجہ رہتی ہے، اس لیے بالخصوص حاجی کو اس سفر میں ہما وقت ذاکر اور شاغل رہنا چاہیے۔ احرام باندھنے کے بعد تو بہت ہی زیادہ اہتمام ہونا چاہیے اور کثرت سے تلبیہ پڑھنا چاہیے۔ زبان کی حفاظت کا مسئلہ نہایت اہم ہے، بہت سی مرتبہ انسان کو خیال بھی نہیں ہوتا اور باتوں ہی باتوں میں بڑے مہلک گناہ سرزد ہو جاتے ہیں جو اس سفر میں اور زیادہ بھیانک ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من سمت نجا، جو شخص لا یعنی اور گناہ کی باتوں کے کرنے سے بچا اور خاموش رہا وہ نجات پا گیا۔ اس حدیث پاک میں یقینی طور پر فضول بیہودہ اور گناہ کی باتوں کے کرنے سے اپنی زبان کو خاموش رکھنا مراد ہے، ورنہ بعض مواقع پر تو خاموشی بھی شریعت مطہرہ کے نزدیک جرم ہے جس کی طرف بہت سی احادیث مشیر ہے۔ الغرض انسان کو آپس کی جائز باتوں میں بھی اپنی زبان کو محتاط ہو کر استعمال کرنا چاہیے۔ نمبر پانچ عورتوں کا بے پردہ رہنا۔ پردہ ان اہم امور میں سے ہے جن کا پاکیزہ معاشرہ تیار کرنے میں ایک اہم کردار ہوتا ہے۔ آج ہمارا سماج جن اخلاقی خرابیوں سے دوچار ہے ان کا ایک بڑا سبب بے پردگی ہے۔ اسلام نے عورت کو چند محارم کے علاوہ تمام مردوں حتیٰ کہ بے حجاب عورتوں سے بھی پردہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ پھر سفر حج تو عشق الہی سے معمور سفر عبادت ہے، اس لیے اس میں اس قدر بے احتیاطی کس طرح قابل تحمل ہو سکتی ہے کہ ایک اہم شرعی فریضہ کو ترک کر دیا جائے، لہذا اس میں بالخصوص پردہ کا اہتمام لازم ہے۔ اور بہت سی عورتیں بعض دوسرے ممالک کی عورتوں کی دیکھا دیکھی پردہ کرنا چھوڑ دیتی ہیں۔ یاد رکھنا چاہیے کہ کسی عورت کے لیے دوسری عورتوں کا عمل قابل تقلید نہیں ہے۔ نمبر چھ مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد طواف میں جلد بازی۔ بہت سے حجاج اکرام جب مکہ مکرمہ اپنی قیام گاہ پر پہنچتے ہیں تو سب سے پہلے ان پر یہ فکر سوار ہو جاتی ہے کہ بس جلد از جلد کسی طرح عمرہ سے فارغ ہو کر احرام سے باہر نکلا جائے۔ اس بنا پر وہ لوگ ایک اہم عبادت کو مزمحل طبیعت کے ساتھ بوجھ محسوس کرتے ہوئے انجام دیتے ہیں، یہ سخت محرومی کی بات ہے۔ اس لیے حاجی کو چاہیے کہ پہلے اپنی قیام گاہ پہنچ کر اولاً اپنا ساز و سامان، روپیہ پیسہ وغیرہ تمام چیزوں کا قابل اعتماد انتظام کرے۔ نیز اگر سفر کی وجہ سے تھکاوٹ ہو تو کچھ آرام کر لے، جب تھکان اتر جائے تو نہایت سکون و اطمینان کے ساتھ حرم شریف جائے۔ نمبر سات حاجی پر خریداری کا بھوت سوار ہونا۔ اکثر حجاج اکرام کی حالت یہ ہے کہ جیسے ہی وہ مکہ مکرمہ یا مدینہ منورہ پہنچتے ہیں تو ان پر ایک ہی فکر سوار ہو جاتی ہے، دماغ میں ایک ہی دھن رہتی ہے کہ اپنے اعزاء و اقارب اور رشتہ داروں کے لیے کیا خریدا جائے، ذہن میں ایک لمبی فہرست گھومتی رہتی ہے۔ تو اب بجائے یکسوئی کے ساتھ عبادت اور رجوع اللہ میں مشغول ہونے کے پہلے ہی دن سے یکسوئی کھو بیٹھتے ہیں اور قسم قسم کی چیزوں کی تلاش میں بازاروں کا چکر کاٹتے ہیں۔ بہت سے کم نصیب تو اسی مشغولی کی وجہ سے حرمین کی لاقیمت نمازوں کو بھی ضائع کر دیتے ہیں۔ اگر یہ حضرات حرمین شریفین میں اپنے رشتہ داروں کے لیے دعائیں کرتے یا ان کی طرف سے طواف کرتے تو کس قدر اچھا ہوتا کہ خود بھی اجر و ثواب کے مستحق ہوتے اور متعلقین کے لیے کتنا گرہ قدر تحفہ ہوتا۔ حضرت جی مولانا یوسف کاندھلوی نور اللہ مرقدہ حجاز مقدس جانے والی جماعتوں کو بڑی تاکید کے ساتھ یہ وصیت کرتے کہ وہاں جا کر بازاروں اور مارکیٹوں میں مشغول ہونے کے بجائے دعوت و عبادت اور امت کی ہدایت کے لیے دعاؤں میں اوقات گزاری کرنا، وہاں کا تحفہ زمزم کا پانی اور کھجور ہے۔ نمبر آٹھ موبائل فون کا غلط استعمال۔ موبائل آج ایک وبا کی صورت اختیار کر چکا ہے، اس کے غلط استعمال کی وجہ سے معاشرہ بھیانک تباہی سے دوچار ہے۔
یہ فتنہ بازار اور گھر تک ہی محدود نہیں رہا بلکہ عبادت گاہوں، خانقاہوں، درسگاہوں، یہاں تک کہ مساجد کو بھی اس نے اپنی گرفت میں لے رکھا ہے۔ حاجی جو کہ خالص اللہ کی محبت میں ڈوبی ہوئی ایک عشقی عبادت کی ادائیگی کے لیے حرمین شریفین حاضر ہوتا ہے، مگر وہاں بہت سے لوگوں کو دیکھ کر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ یہاں کسی عبادت کے لیے نہیں بلکہ فوٹو گرافی کے لیے آئے ہیں۔ افسوس کہ جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تصویر کو حرام قرار دیا تھا، اسی کے مزار مقدس پر تصویر لی جا رہی ہے۔ مقامات مقدسہ پر سیر و تفریح اور پیکنگ کا سا ماحول دکھائی پڑتا ہے، اس لیے اس سے خصوصی احتیاط کی ضرورت ہے۔ نمبر 9، نمازوں کا اہتمام نہ کرنا۔ بہت سے سفر میں نماز بالکل ترک کر دیتے ہیں اور بعضے پڑھتے تو ہیں نہایت لاپرواہی کی وجہ سے، وقت بے وقت ٹال مٹول کر کے، اور بہت سی مرتبہ نماز قضا ہو جاتی ہے۔ ایک فرض ادا کرنے جاتے ہیں اور بہت سارے فرائض کے ترک کا گناہ اپنے سر لیتے ہیں، اور بہت سے محروم القسمت تو قیام حرمین شریفین کے درمیان اپنے قیام گاہوں پر ہی نماز ادا کر لیتے ہیں اور بڑے ثواب سے محروم رہتے ہیں۔ الغرض اس مبارک سفر میں نمازوں کے اہتمام میں بہت ہی زیادہ اضافہ ہونا چاہیے۔ نمبر 10، حج سے واپسی کے وقت برات کا سا ماحول۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب حاجی حج سے واپس لوٹتا ہے تو اس کے اپنے گھریلو مصروفیات میں مشغول ہونے سے پہلے اس کو جا کر سلام کرو اور اس سے دعا کی درخواست کرو، اس لیے کہ اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ لیکن آج کل دعا کرانے کے بجائے ایک نئی رسم چل پڑی ہے، پوری ایک برات جس میں مرد، عورتیں اور بچے سب ہی ہوتے ہیں، حاجیوں کی آمد پر ان کو وصول کرنے ہوائی اڈے پر پہنچ جاتی ہے، اور جیسے یہ حاجی ایئرپورٹ سے باہر نکلتا ہے تو اس کو پھولوں کی مالائیں پہنا کر اس کا استقبال کیا جاتا ہے، اور بہت سی عورتیں وہاں پر خوب آرائش کر کے زیورات پہن کر بے پردگی کی حالت میں جاتی ہیں، اور وہاں پر موجود ایک جم غفیر کو بدنظری کا موقع فراہم کرتی ہے۔ ایک معمولی مہذب آدمی بھی شرم محسوس کرتا ہے، مگر ان بے حجاب خواتین کو اس کا قطعاً کوئی احساس نہیں ہوتا۔ تلک عشرت کاملہ۔ یہ کچھ تنبیہات تھی ان لوگوں کے لیے جو اپنے حج کو جائے اور برباد ہونے سے بچانا چاہتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام حجاج اکرام کو صحیح معنوں میں اس مقدس فریضہ کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام غیر اسلامی رسومات سے امت کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔